अस्सलामुअलैकुम कैप्रिकॉन्स। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आपका साल 2025 कैसा गुजरने वाला है और इस साल में आप लोगों को किस चीज़ का सदका देना चाहिए। और सबसे बढ़कर इस वीडियो में हम आपको 2025 का इसमें आज़म भी बताएंगे जो कि आपके लिए बेस्ट रहेगा। दोस्तों, इसमें आज़म कोई छोटी मोटी चीज़ नहीं होती, बहुत बड़ी चीज़ होती है। इससे आपकी तमाम मुश्किलें परेशानियां दूर हो जाती हैं। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही खास होने वाली है, लिहाजा आखिर तक हमारे साथ रहिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आपसे गुजारिश है कि अभी हमारे चैनल दीन और अखलाक को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर दें। इससे आपको हमारी हर नई और आने वाली मालूमाती वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलता रहेगा। चलो दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं और आपको बताते हैं कि आपके लिए 2025 में अच्छी खबरें क्या हैं और किन मुश्किलात का आपको सामना करना पड़ेगा। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको मंथ वाइज बताएंगे कि जनवरी से दिसंबर 2025 तक आपके नए साल के 12 महीने कैसे गुजरने वाले। तो चलिए दोस्तों, आपको बताते हैं कि आप लोगों का जनवरी 2025 कैसा गुजरेगा। जनवरी के महीने में आपको अपने कारोबार को लेकर, अपनी जॉब को लेकर थोड़ा बहुत एक्स्ट्रा केयर करने की जरूरत है। इस ड्यूरेशन में आपको काफी एफर्ट्स करना होंगे। अल्लाह ताला ने आपको जो भी सलाहियतें दी हैं आप उनका इस्तेमाल करें। कारोबार में नए नए आइडियाज लेकर आएं, कारोबार में जिद्दत लेकर आएं। इंशाल्लाह ताला आप बहुत कामयाब रहेंगे। इस ड्यूरेशन में आपका कैरियर भी बुलंदियों को छू सकता है। बस इस दौरान आपको थोड़ी सी एक्स्ट्रा एफर्ट करनी है, थोड़ी सी ज्यादा मेहनत करना आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा, जिसकी वजह से आपका कैरियर एक्सेल करेगा। जॉब करते हैं तो जॉब के दौरान मामला काफी बेहतर रहेंगे। जो लोग कारोबार करते हैं तो कारोबार में उनको काफी फायदे होंगे। बस कोशिश करें कि इस दौरान अपना फोकस अपने कारोबार की तरफ रखें, अपने कैरियर की तरफ रखें। इंशाल्लाह ताला आपके मामला काफी बेहतर रहेंगे। अगर हम बात करें फरवरी 2025 की, तो फरवरी 2025 के महीने में आपका कैरियर ग्रो करता हुआ नजर आ रहा है। ये टाइम आपकी कैरियर ग्रोथ के लिए काफी बेहतर है। इंशाल्लाह ताला इस दौरान आपको ऐसी अपॉर्चुनिटीज मिलेगी कारोबार को लेकर या जॉब के दौरान, जिससे आप काफी फायदा उठाएंगे और इंशाल्लाह ताला आपका कैरियर ग्रो करेगा। जो लोग बिजनेस करते हैं उनका बिजनेस बढ़ सकता है। जो लोग जॉब करते हैं तो जॉब के दौरान उनके सीनियर्स के साथ उनके मामला काफी बेहतर रहेंगे। और ये टाइम आपके रिलेशनशिप के हवाले से भी काफी बेहतर है। इस दौरान आपके लाइफ पार्टनर के साथ आपके रिलेशनशिप में काफी बेहतरी आएगी। अगर पिछले कुछ दिनों से आपके मामला कुछ खराब थे, आपस में आप कुछ अनबन थी, तो इंशाल्लाह ताला अब उनके सोल्यूशन का टाइम है। आपकी लाइफ पार्टनर के साथ आपके मामला काफी बेहतर रहेंगे। अगर हम बात करें मार्च 2025 की, तो मार्च 2025 में आपके कैरियर के मामला थोड़े से चैलेंजेस साबित हो सकते हैं। इस दौरान कोशिश करें कि अपने कैरियर पे काफी ध्यान दें, कैरियर के हवाले से फोकस रहें। कोशिश करें कि मार्च के महीने में अपने कैरियर के हवाले से प्लानिंग करें, स्ट्रेटजी बनाएं। अगर आप ऐसा करेंगे तो आपके मामला काफी अच्छे रहेंगे और आपका कैरियर एक्सेल करेगा। और हो सके तो इस महीने सदकात भी दे, आपका सदका देना भी आपके लिए काफी बेहतर रहेगा। और अगर घरेलू मामला में कुछ परेशानियां थी, आपकी लाइफ पार्टनर के साथ आपस में कुछ अनबन थी, तो वो भी इस दौरान काफी बेहतर हो जाएगी। और मार्च के महीने में आपको आपकी इन्वेस्टमेंट से रिटर्न मिलेगा। खासतौर पर ऐसा अफराद जिन्होंने प्रॉपर्टी में कोई इन्वेस्ट किया था, कोई घर रेंट आउट किया था या कोई प्लॉट खरीदा था, तो इंशाल्लाह ताला मार्च के महीने में उनकी इन्वेस्टमेंट आप उनको काफी फायदा दे सकती है। अगर हम बात करें अप्रैल 2025 की, इस ड्यूरेशन में आपको कैरियर के हवाले से थोड़ा मोहतात रहना है। कैरियर के दौरान आपको कुछ चैलेंजेस का सामना करना पड़ सकता है। इस ड्यूरेशन में आपके कैरियर में, आपके प्रोफेशन में अप्स एंड डाउन आ सकते हैं, लेकिन इंशाल्लाह ताला आप उन पर काबू पा लेंगे। लेकिन ये टाइम आपके रिलेशनशिप के हवाले से काफी बेहतर नजर आ रहा है। आपके ताल्लुकात आपके बहन भाई के साथ, अपने रिश्तेदारों के साथ, आपकी लाइफ पार्टनर के साथ काफी बेहतर हो जाएंगे। अगर हम बात करें मई 2025 की, मई 2025 के महीने में आप नए प्रोजेक्ट्स पर काम करते हुए नजर आ रहे हैं। हो सकता है कि इस दौरान आप कोई नया प्रोजेक्ट स्टार्ट करें या कोई नई डील साइन करें, जिससे आपका बिजनेस भी ग्रो करेगा। और इसी दौरान आप काफी मजहबी भी नजर आ रहे हैं, आपका रुझान मजहब की तरफ काफी ज्यादा रहेगा। आप काफी रूहानी रहेंगे, आपके अंदर रूहानियत का शौक पैदा होगा। अगर हम बात करें जून 2025 की, तो जून 2025 में आपको अपनी फैमिली रिलेशन का काफी ध्यान देना है, अपने फैमिली मेंबर्स को काफी टाइम देना है। फैमिली रिलेशन काफी तवज्जो तरफ रहेंगे। जो लोग शादीशुदा हैं तो उनकी लाइफ पार्टनर को उनको टाइम देना चाहिए, उनके साथ क्वालिटी टाइम गुजारें, क्योंकि इस ड्यूरेशन में आपके फैमिली के मामला में कुछ परेशानी नजर आ रही है। और जून के महीने में आपके फैमिली मैटर्स काफी डिमांडिंग रहेंगे। और इस ड्यूरेशन में आपको खास तौर पर अपने बिजनेस का भी ध्यान देना है, जॉब के दौरान भी बहुत फोकस्ड रहना है और लापरवाही बिल्कुल भी नहीं बरतनी, वरना कैरियर के मामला में कुछ खराबी हो सकती है। अलबत्त अगर हम बात करें जुलाई 2025 की, तो जुलाई 2025 में आपको चाहिए कि आप फैमिली के मामला में काफी टाइम गुजारें,
ان کو ٹائم دیں، کیونکہ پچھلے دنوں جو آپ کے معاملات خراب تھے وہ ان کو حل کرنے کا ٹائم ہے۔ مل جل کر معاملات کو نپٹائے، اور گھریلو معاملات میں آپ کو کافی انٹرسٹ لینے کی ضرورت ہے۔ لیکن جولائی کے مہینے میں آپ کافی رومانٹک بھی نظر آ رہے ہیں۔ اس دوران آپ کے محبت کے معاملات کافی عروج پر ہوں گے۔ آپ کی لو لائف اس دوران کافی بہتر نظر آ رہی ہے۔ جو لوگ غیر شادی شدہ ہیں تو ان کے رومانس کے معاملات کافی عروج پر رہیں گے۔ اگر ہم بات کریں اگست 2025 کی، اگست 2025 میں آپ کو اپنے فائنانس کی طرف کافی دھیان دینا ہے۔ اس دوران آپ کے فائنانس کے معاملات کافی چیلنجنگ نظر آ رہے ہیں۔ انویسٹمنٹ کرتے وقت اچھی طرح سے سوچ لیں۔ اس ڈیوریشن میں آپ کو فیملی میٹرز میں کافی دھیان دینا ہے۔ اگست 2025 کے مہینے میں آپ کی پرسنالٹی کے اندر کافی امپروومنٹ نظر آ رہی ہے۔ پرسنالٹی کی طرف کافی توجہ دیں گے، اور اس دوران آپ کافی سوشل بھی نظر آ رہے ہیں۔ آپ کی ملاقات آپ کے پرانے دوستوں کے ساتھ بھی ہو سکتی ہے، یا کسی رشتہ دار سے ہو سکتی ہے۔ اس ڈیوریشن میں آپ کافی سوشل رہیں گے۔ آپ کے ریلیشن شپ کے معاملات اس دوران کافی بہتر ہو جائیں گے۔ یہ مہینہ آپ کی مشکلات کے حل کا مہینہ ہے۔ چلو سر، آپ کی جو بھی مشکلات تھی کاروبار کے حوالے سے یا جاب کے حوالے سے، یا خاص طور پر آپ کے ریلیشن شپ کے حوالے سے، اب ان میں کافی بہتری آئے گی۔ اگر ہم بات کریں سپٹمبر 2025 کی، تو سپٹمبر 2025 کے مہینے میں آپ کی میرٹل لائف کافی بہتر نظر آ رہی ہے۔ آپ کے لائف پارٹنر کے ساتھ آپ کے معاملات مثالی رہیں گے، اور آپ آپس میں کوالٹی ٹائم گزاریں گے۔ آپس میں بانڈنگ آپ لوگوں کی کافی بہتر رہے گی، اور آپ ایک خوشحال زندگی گزارتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس دوران آپ کی لائف میں بڑی بڑی چینجز آ رہی ہیں۔ سکتا ہے کہ آپ کا بزنس پارٹنر چینج ہو جائے، یا صرف جو جاب کرتے ہیں اس دوران وہ اپنی جاب چینج کر سکتے ہیں۔ اگر ہم بات کریں اکتوبر 2025 کی، اس ڈیوریشن میں آپ کے کاروباری معاملات کافی بہتر نظر آ رہے ہیں۔ جو لوگ جاب کرتے ہیں تو جاب کے دوران معاملات کافی بہتر رہیں گے۔ یہ ٹائم آپ کے کیریئر کے حوالے سے کافی بہتر ہے۔ اس دوران آپ کا کیریئر گرو کرے گا، اور آپ کی پروفیشنل لائف اس دوران کافی بہتر رہے گی۔ اور لائف کے دوران آپ کو تھوڑے سے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے، لیکن بہت زیادہ پریشانی کی بات نہیں ہے، اور ایزیلی ان پر اوور کم کر لیں گے، کیونکہ آپ کیریئر کے حوالے سے بہت ہی کین نظر آ رہے ہیں، بہت فوکس نظر آ رہے ہیں۔ یہ ٹائم آپ کے کیریئر کے حوالے سے کافی بہتر رہے گا۔ اگر ہم بات کریں نومبر 2025 کی، نومبر 2025 میں آپ کے کیریئر کے معاملات کافی اچھے نظر آ رہے ہیں، اور نومبر کے مہینے میں ہی آپ کے ریلیشن شپ کے معاملات کافی بہتر رہیں گے۔ آپ کے لائف پارٹنر کے ساتھ آپ کے معاملات کافی بہتر نظر آ رہے ہیں، اور آپ جن پروجیکٹس پر کام کر رہے تھے، چاہے وہ جاب کے حوالے سے ہوں یا بزنس کے حوالے سے ہوں، تو ان میں آپ کو کافی کامیابی ملے گی۔ آپ کے معاملات کافی بہتری کی طرف جائیں گے، اور خاص طور پہ ایسا افراد جو غیر شادی شدہ ہیں اور شادی کے انتظار میں ہیں، ان شاء اللہ تعالیٰ اس دوران وہ شادی کے بندھن میں بن سکتے ہیں۔ جو لوگ سنگل ہیں تو ان کا لو افیئر اسٹارٹ ہو سکتا ہے۔ یہ ٹائم آپ کی میرٹل لائف کے حوالے سے کافی بہتر ثابت ہو رہا ہے۔ ان کی زندگی میں اس دوران خوشحالی آئے گی۔ آپ کے معاملات آپ کے لائف پارٹنر کے ساتھ کافی بہتر رہیں گے۔ اگر ہم بات کریں دسمبر 2025 کی، دسمبر 2025 میں آپ کی میرٹل لائف کافی بہتر نظر آ رہی ہے۔ اس دوران آپ کے لائف پارٹنر کے ساتھ معاملات کافی بہتر ہو جائیں گے۔ پچھلے دنوں جو معاملات میں خرابی چل رہی تھی، آپس میں کچھ انبن چل رہی تھی، ان شاء اللہ تعالیٰ اب معاملات میں کافی بہتری آئے گی، اور آپ اپنی لائف پارٹنر کے ساتھ کوالٹی ٹائم صرف کریں گے۔ دسمبر کے مہینے میں آپ کا کیش فلو کافی بہتر رہے گا۔ یہ ٹائم آپ کے فائنینس کے حوالے سے بہت اچھا نظر آ رہا ہے۔ اس دوران آپ کو پیسے کی کوئی کمی نہیں رہے گی۔ آپ کو مختلف ذرائع سے پیسے ملیں گے۔ پچھلے دنوں آپ کی جو بھی مسئلے مسائل تھے، جو بھی پریشانی تھی، انشاءاللہ دسمبر کے آخر میں آپ کے سارے معاملات بہتر ہو جائیں گے، اور آپ کی زندگی میں خوشیاں ہی خوشیاں ہوں گی۔ اگر ہم بات کریں اوور آل 2025 کی، تو 2025 میں آپ کو اپنے کیریئر کو لے کر تھوڑا سا فوکس رہنا ہے۔ کسی کے ساتھ کوئی بھی کمٹمنٹ کریں تو اس کو پوری کریں، جو بھی ڈیسیجن لیں تو اس پر پورا اتریں۔ جتنا ہو سکے اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنا تعلق مضبوط رکھیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے معاملات میں کافی بہتری آ جائے گی۔ چلو دوستوں، اب بات کر لیتے ہیں آپ کے سال 2025 کے صدقے کی۔ کیپریکون والوں کو چاہیے کوشش کریں کہ جمعہ والے دن روٹی کا صدقہ کریں، یا جانوروں وغیرہ کو چارہ ڈال دیں، اور ہفتے والے دن اناج کا صدقہ کرنا آپ کے لیے بہتر ہے۔ کوشش کریں کہ جمعے اور ہفتے والے دن کسی غریب کو کھانا کھلا دیں۔ اگر اللہ تعالیٰ نے آپ کو نوازا ہے یا آپ کی استطاعت ہے تو آپ جمعے اور ہفتے والے دن کسی غریب کو پیٹ بھر کر کھانا کھلا دیں۔ دوستوں، صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے۔ چلو دوستوں، اب بات کر لیتے ہیں کہ آپ کا اس سال کا اسم اعظم کیا ہے، اور آپ کو پورے سال، اگر آپ پورے سال اس اسم اعظم کا ورد کریں گے تو آپ کو غیب سے مدد ملے گی، آپ کے رزق میں اضافہ ہوگا، اور مشکلات دور ہوں گی۔ دوستوں، آپ کا اس سال کا اسم اعظم ہے یا اللہ یا قادر۔ اس اسم اعظم کی ایک تصویر روزانہ اپنی زندگی کا معمول بنا لیں۔ ویسے تو اگر آپ فجر کے وقت پڑھتے ہیں تو آپ کو اس کے موضوعاتی فوائد ملیں گے، لیکن اگر کسی وجہ سے آپ فجر میں نہ پڑھ پائیں تو دن میں کسی بھی وقت ایک تصویر
یا اللہ یا قادر کی پڑھیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک آپ کے معاملات میں بہتری فرمائیں گے، آپ کے رزق میں بھی اضافہ ہوگا، اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ پاک آپ کو نظر بد کے اثرات سے محفوظ رکھیں گے۔ دوستوں، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ لازمی شیئر کریں تاکہ وہ بھی اپنے برج کے بارے میں جان سکیں۔ اور دوستوں، اگر آپ ہم سے اپنے برج کے حوالے سے جاننا چاہتے ہیں، یا اگر آپ اپنے نام کے پہلے حرف کے متعلق جاننا چاہتے ہیں، تو مجھے کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا۔ مجھے آپ کے کمنٹس کا انتظار رہے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانیوں کو دور فرمائے، اور اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ آمین یا رب العالمین۔